ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. الحمد لله الذي هدانا لنهتدي لولا أن هدانا الله. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا ومرشدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سيدي بن بابا تقول بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون. وقال الله تبارك وتعالى في شأن حبيبه المصطفى: إن الله وملائكته يصلون على النبي: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الصلاة والسلام عليك يا خليل الله وعلى آلك وصحابك يا شفيعنا ويوم الجزاء. اللهم أعد الإسلام والمسلمين وذلل الكفر والكافرين وذل النفاق والمنافقين. اللهم ارحم حالنا وحال المسلمين الى احسن الحال. پروردگار عدل کردا دین دوا مردار مردن شفا مردار قرض سدا ربا بے اولاد سود اولاد بے کارن سون کار. آمین برحمت گیا ارحم معزز قابل قدر واجب الاحترام مشائخ عزام، بالخصوص محترم مکرم حضرت مولانا شبیر احمد اویسی صاحب و جملہ ذمہ داران اسلامیہ وقت بورڈ اودھی پورا و جملہ سجاد گانے نشین مقیانی حضرت سید حسن منطقی علیہ رحمہ و جملہ سامعین و سامعات نوجوانان ملت اسلامیہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. اللہ رب العزت اس کو چکے حمد و ثنا ہم پر پرجوانن ایسے بابر کا دوہس پہ یہ عظمت کو لیس تے عزت دار دربار صدر جمع کس توفیق عطا کر. اللہ تعالی اس کو دعا کہ اللہ تعالی کے لیے ایسے پنی بارگاہ میں جمع کس کو کیا عرض کرنا نہ کر گزارش پیشامی سری لولن محبت انشاءاللہ یہ چھو ضروری کہ یم یہ تن بہت چھے یم چھو مخلص الحمدللہ یم چھو آمیتی بہت بھی خبر انشاءاللہ سریا کر گزارش دیش طرف کے لیومے کے اندر نیور کے لیومے کے تو بالخصور چھے تن ہونا سن ماشاءاللہ نونی حال بچی تھی گبر تھی ماشاءاللہ جوان تھی. اللہ رب العزت کہنا تو ہم زندگی رمز برکت باقی چاہل سنت دسن جوانہ میں ہزی ضرورت اقبال علیہ رحمت اپن مقابلون جب بیدار ہوتی ہے جوانوں میں نظر آتی ہے انہیں اپنی منزل آسمانوں میں. واقعا
جیسے وہ بزرگ و مشیخ و محنت کر وہ اپنی جگہ، لیکن یہاں سے اہل سنت کو آپ نے چلانا ہے، اہل سنت کا جھنڈا آپ نے اٹھانا ہے، اس لیے آپ خبردار ہوئے، سمجھ لینا آنے والی پوری صدی اہل سنت کی خبردار ہو رہی ہے، اس لیے چاہیے سمجھانے تو تئی خبردار گسنے ضرورت، اللہ تعالیٰ پوچھنے اہل سنت جملہ نوجوان نے اہل سنت حسائی عزیزو اچھے یت مرکیب تبی پر رونق محفل مزن جمع یت بستی چو تعلق شہری امنتی پورا حسد جو ضلعی پلواما یو اللہ رب العزت کے لیے ملو سن برکت تیمیز بزرگ سن وسیل سر سی علاقہ تو پورے کشمیر فیضیاب کے عالم عزیزو میں نے گھوم لیو عقیز کو سیاد تھا ادب بول کو بدو بے ادب کو سمجھنے کے بعد آپ اگر کسی کے بے ادبی کے منتقم ہوئے شاید اس بے ادبی کو بخشا جائے گا، والدین کے بے ادب ہوئے شاید رب معاف کر سکتا ہے، استاد کے بے ادب ہوئے شاید رب بخش سکتا ہے، لیکن یاد رکھنا ایک ہے اللہ والوں کی ذات، اگر یہاں بے ادب ہوئے سمجھ لینا دونوں جہانوں کی سعادت ان سے اپنا محروم ہو گئے۔ زمقام جو قرآن حدیث سے کس مقام بے ہوئیوں زمقام یہ کہ اللہ رب العزت پان تن کے مخالفین ان سے جہلا نے جنگ ہو کس مقام بے ہوئیوں اگر تھی نند شنگن ول برانٹ کن بیو تو تیل کھجو تھی پاتھ ہوئی کہ جو ہوئی سے بیتر ڈوب دی کریو آرام، لیکن اگر تھی بوزن ول جو تیل ہوئی تیل جاد ہوش آرام پہ تم کسی پانے ہوش آرام کریو آرام پر ہوئی اگر جا رسول اللہ محبت جا رسول اللہ تو سنی ہاں گوست جذب ہو رہا اچھا آلہ حضرت حیثنی میں شدت چھنا منا لو ان بریل بھی چھ شدت پسند آسن نا اچھا حیثنی میں آلہ حضرت شدت کے یاد رکھے ہم نے اعلیٰ حضرت شدت پسند نہیں بنایا ہے بلکہ ہمیں امام عشق و محبت میں اپنی جاگیر کی حفاظت کرنا سکھایا ہے، کس یاد تھا لوگوں کو سنی یہ بات باس نہیں الحمدللہ، لیکن یہ گوس پنن مسائل نو شدت پسند آس تیل لگی ہم سن سنی آسن کا نہ لگی کوئی نہیں تو اگر پتر مر سن مر میں پات پجوا بود تیل سن مر نہ پات یہ ایمس بو اس دی نے جس دے بس تلا ان کم مکان مز اس کمرے میں سدا بس جوز دے بی یو ٹو مین اس بو اس مکان من والا چگی ہسا بولو تو سمجھو دیو سا اگر موال تے تے بھی مینز بلے سنجی چوار کرال تے آئے جن ان مجھے اخ مرل میں من دی ہے سا اور چچا کو تو اپنی زمین سے ایک مرنا کیا ایک دس دے بھی کے لئے تیار نہیں، اور بابا خیال کر اہل سنت پر رحم خان جہاں تو اپنے بھائی کو ایک ٹکڑا دینے کے لئے تیار نہیں، لیکن تو سنی کہتا ہے تو اپنی مسجدوں کو بھی مدرسوں کو بھی خانقاہوں کو بھی غیر ان کو حوالے کرنے کی تو کیسا سنی بتا تو کیسا اہل سنت ہے یقین سے پنس پترس آپ دس دن خاطر چکتا ہے آپ مگر تو چک دیگر جماعت پنی مدرس کے حوالے کر پنی مچی کے حوالے کر پنی پان کے حوالے کر ہمیں موجود میں حجمہ اجالہ حضرت دبن لائے اتماق چھوٹی کسنے کے جن سارے راجے سے یافتن مر چاہیے مگر کے مراج یہ تھن بھی آگ بھی آسے نا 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 یہ تھن گستہ کی آسے نا نا یہ تھن گستہ کی آسے اوہ چھو پنی دن خود تیار واپس زمبا بولو
او جوانا ونو یہ پوز کن گلا چھ زوانن کن ٹھیک چھ زوانن تیلے کیا کریو تو یمن پوری کس پہ کٹ پنس ورا سدس کریو کیا کریو پنن مسجدن کریو پنن مدرسن کریو سیا واد انشاءاللہ واد چھ انشاءاللہ دی من جواب ربن کر سم مقام بیان قران و حدیث کن تمام انبار نظر آئی زم مقام تم بیان کرو یتن پروردگارن تن کن مخالفین سی پان اعلان جنگ سبحان اللہ بھائی سبحان اللہ کزن جائے اس مقام قرن قران کا بیان یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وذروا ما بقی من الربا سود خورن قرن اعلان دمنا یوسے سود جدم چھو لوکن سود اس پٹیم تے پونس رٹن چھو وہیل تک پتہ لوگ یہ کر منع خدایت یہ سوئی باقی رقم چھو یہ کری ہوئی تم نے ہوا وہی اگر نہ کریو یعنی یہ سوری کاربار کریو نا یہ سود ہم تو جن ترائیو نا کیل کے شرطہ ہے ان خط فائلن تفلو فاننو بحرب من اللہ من اللہ و رسولی کیل کے شرطہ ہے جنگ کرنے خط خدایت سے بیتے ہم سے اس نبی اس یہ کو آخ مقام اس قرآن بیان جنگ کو کوئی اعلان کمن سے جو روک کر آبی مسئلی کمن سے جن دوئی مقام کر پائی بڑھنے کے پان بیان حدیث قدسیہ صدر کو رکان بیان بخاری شریف صدر فرمو من آدنی ولیم فقد آدنتون بالحرم فرمو پر مردگار عالم فرمامن او لانگو یم بینن ولیم سچے دشمنی تھا ہوں کس مقام گوڑک مقام کرنی خدر یوس قرآن بیان کرنی خدر دویم مقام دو کی میرین ونیم سچ دشمنی دامن جمن سچی چو جمو کہلون کرن پان ذات پاکے حضرت ہے لوگو امی ونم اولا بے عدد بنجو نظام محض بن جبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ابن ماجہ شریف جی روایت فرماون یم بو یم نو گورنر سوزس پائی بڑھن بین گورنر بنلویت یم نسکونت پکن پکن کرن پائی بڑھن بین وسیعت وسیعت کرن کرن ہونا دبنم او مال بن جبل ستراؤک یمن مگر یل سو واپس یت سل لبخن میکے یل سو توڑی یت لبخن میکے چمو پہی مینی کبری کین نیارون مگر مین وسیعت ہو جیان موت میں جبل فرمان بگوز بیئے اوہر واپس آوز پائی پڑھنے کے انہوں سے انتقال کرم بشت روزے رسول اس پر کھڑا گا سکتا میش پہ ون نبی صاحب نے کم کہیا میش پہ ون نبی صاحب ان سپا کنیا میش پہ ون نبی صاحب ان سب وسیعت یا فرمان بشت زارو کی نار مدن امان جنیارت خلیفت المسلمین امیر المومنین فاروں کے آدم او مات سکیو دی چکیو دا بدن سکیانی اتانوں کی دار بدن دمن سو عمر میں پیت نبی سبی وسیعت یا میں پیت نبی سبی وسیعت یا یم تیم نیرن نیرن میں کریا یم نسکرت تمن وسیعت المنزس اک وسیعت یا نیائی یس امام ابن ما جان چنگل کرمت او مہت یہ نظر خدا اس نے سولی سن بے آدم پر یہ نظر خدا اس نے یہ نظر خدا اس نے سولی سن بے آدم پر کیا دیکھیں یہ اچھی آسن خدا اس کری خدا چی آسن من پنن ولیر کری لیکن میں جو سوال ولی کچھ گاؤں قرآنی مجیدن قربان یران دکن اللہ ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا ہم اکرن علامت بیان دکن اللہ دینا امنو وکانو یتکون دکن لوگو تم حاج بائی مانا سن بیچ تقوی گزارا سن آپ کیا چاہتا ہے بے کیا جاسن تم چو خدای اس دھون جنبہ جاسن لیکن عرض محسوس کرن بے عدب جون یہ مردن حضار بھی بنن کیا دیکھیں بے عدب ہنچ سجمان یہ خدا اعلان ہے بنیو سری
خطر شخصاً آقیمیز سید حضر مندقیس بانی کا ایمان زیبت مانو ونی اوبان کریو یہ مہتن ہوئے گی کنہ ہم نیت بچوان نکلی جا آقیمیز بھائی ویو بھائی کامیلیش بیادہ بیلیش ولیان ہم بیادہ بیلیش انسان زن ونی جہان نشتن محروم کرن رب سید کر بس آلو کرن رب سید ایلونی جمکت ایلون کرنا من یس ولیان ہم بیادہ بیلیشو کرن عزیزانی گرامی بینو عزیزو نبی ونی آر فتوائی حدیث صدر حضرت علامہ ابن حجر حیثنی مکی رحمت اللہ تعالیٰ لے لکن فرمامت ابن سرقا گوز پاکر سن زمانو سپائی بڑ عالم پنی وقتو جید عالم پنی وقتو یود بڑ عالم کہ یم یہود و نصارا مناجر مدن حارن یو سڑا بڑ عالم مگر بے عدب بے نصیر باعدہ یہاں روایت ملہ علی کاری علی رحمہن نزد الخادر صدر الرجمن فرماوت حضرت عبداللہ طبیبی شافعی رحمت اللہ تعالی فرماوت دفن قیسیوش درس نظامی بتا دزمن پڑھت عشقوں دو سے پاک کی پڑھت بیو بیاغ شکتہ پڑھت ہمیں سوزنا ابن سقا کیوں سنا پہتہ جو توجہ اہل سنن چو سو مسلک یہ سے ہر بیادہ بینیشن دور شتا ہو جو سے آتا ہو یہ چو تو ہر بیادہ بینیشن فرماوان اتنا تمیمی شعبائی رحمت اللہ تعالیٰ لے فرماوان اچھاکتو ترنو یار گو سے پاس ابن سقا بے چوزگو اچھ گراد کرن اکیس بلی سن زیادت کرن خدر فرماوان اچھو برداد ازمان دند چاہی وی یکی گو سبدان و سوزن اچھو سن بارگوی ملواتن اڈی چون موجود آسن کی لیکن اچھو نچھو اچھ بروڑ کنی زہر کسن مگر نیرن نیرن اوز اشتریوی مشہور کرو میں انہوں بپرستے میں سوال بوشتہیو کیا دیسو جواب بپرستس بوشت کیا دیو دبن ابن سقاو دبن باسا پرستے میں بزرگ سو سوال یہ میں جواب دیس معلوم ہوئی ہے بپرستے میں سو سوال یوسف تیس اللہ فرمائے انکر سے پاک ہوں اس عبداللہ تمیمی شافعی علی رحمہ پان فرمائے فرمائے انکر سے پاک ہوں دبن تو کیا چکرن کریو بپرسن سوال ولیت کے بس میں اس سے پھیج حاصل کرتا جاؤں گا اور اس کے چہرے کی زیارت کرتا جاؤں گا اللہ فرمائے انکر سے ترنب یا بارک آئی مذواتن فرماؤں گے لیمس بزرگس ابن سکمکو نظر پہ یہ وہ پہ تو انہوں اوپ اللہ تمیمی بول جو ان سوال ہو سیر تنہوں جواب چھوئی ہے لیکن بیاد بھی کر ہمیں صدا چھوئی کہ بچھو سوچان دنیا چھو چانن کرن تا مطور یعنی چھو دنیا حضمت گرن ہوتا گو فرماؤں گو خودس ابن سکاز کنگا مخالب او ابن سکا تشیعہ پتا میں چند چانی اس جواب سوال اس جواب پتا کے او نادان سن میں سوال بھی تجھے بتا رہا ہوں اس سوال کا جواب بھی بتا رہا ہوں اللہ دمت لیکن بربور جو ان دین دنیا کو بربار اللہ جو ان دین دنیا کو یعنی بچس بیسن سمریک میں بے ایمان سمریک میں وہ ایمان ہوگی بچھو تو بچھن سے کیا مرا ہے بڑی بنی وہ وہ انہوں نے کیا شباش بکرس یہ بھی جواب یہ ہوئی سید حسن مندر کی زندر یاد لیکن نیری پتے بھی چھوٹ نعوذ باللہ اسے توڑ دو او جوانوں جو پھر نکلے کہے یہاں کی طرف تھوکنا سواب کا کام ہے کہے
یہ کیا کر سکتا ہے؟ لوگوں مجھے بتاؤ اس کا انجام پھر کیا ہوگا؟ بولو ابن عیسیٰ کا حال کیا ہوگا؟ بپرسس یوسف جن اس پتا آئے سی اللہ یہ کدھر لکھو لکھو یسو یہ دے پی کس گو تو یہ کیا کہے پھر ان کا عالم کیا ہوگا؟ ابھی مجھو من جبانو مجھو اعلان جنکت انخراؤ بلی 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 آکیس بے کریس یہ نزا شامل کشو یہ من دون جماعت المد فرماوت یہ بلی وقت اور ابن سکا سنو تیرا سوال یہ ہے اس کا جواب یہ ہے عبداللہ تمیمی فرماوت ان پچھو بزرگ مخادم گاؤ سے پاکس کون گزن دبرا سو عبدالقادر جیلانی چکھوں ادب ملہود لیکن سنو میں دیکھ رہا ہوں میں دیکھ رہا ہوں سچو پگنانے کس جامع مچی کس نمبرت پر کھلاتے سے تیلانی کرن ساری نیر ولی نظر کر کا گردنم پچھو قد میں شیخ عبدالقادر جیلانی بے ادب بے مثیل بولو بے ادب بے مثیل بادب وائی کمان امان دے چھو شیرین شاباش شاباش کمان امان فرمان حضرت ابن حجر مکی حیثمی علی رحمہ فرمان فرمان دب انکو من یوتا پر مشہور عالم سویم بغداد چھوئی مسجد سلم سودن کرن یوس یوتا پر عالم امید موڑ کن وزن کوئی دکھنا گسن یہود و نصارا وزن کوئی دکھنا گسن بڑی بڑی رویم حال رویم فرمانی کو خلیفت المسلمین اسکری کس کسر ابن سقا کس کو کری بادشاہ ابن سقا فرمان یسود بادشاہ امیر المومنین مسلمین سوچ بادشاہ روم سجد دربار از سفیر بن رہی اب دیکھیں اس کا زبان کیسے شروع ہوا لفظ کیا بکرس یہ مکن اب دیکھیں انجام کیا فرماؤن یہ کو یوتا مشہور ایمی پتر یہ کو یوتا خطرنا بالم ایمی روڑ کرو سے اگر کہیں کہ ٹکٹ فرماؤن یہ روڑ امیر المسلمین پانس قریب فرسول بادشاہ روم السبیر فرماؤن بادشاہ روم کرم اس بڑوار استعمال بڑوار استعمال کرو لیکن ایمی بادشاہ روم اس پتا اور چوئی بنے سکائی ورمو یہ بھی اس گروڑ کرنے کا رہیم چھنے کر کھڑا میں سید کے ایمی اس پنی سلطنت ایک بھول بھول عالم بھول بھول رہیم جمع کرمی منایت رکھ گمی سید کرنا ہوں اب یاد رکھیں جوان ہو دوا جو گمی سید فرماوان ابن سکا چھو منایت رکھ سن ابن سکا چھو منایت رکھ سن اللہ یہ کیا چھو دیا نا یہ منایت رکھ سن بادشاہ روم جنس مہمانی خصوصی بناوان فرمان اے دو چو بادشاہ روم پنیس کمرز من بے ابن سکا چو لے یہ چو اے درمیان پنی کوئی آلائی کا توجہ بادشاہ روم چو پنی کوئی فرمان ابن سکا سے اس کوئی ہیں جس حسنس کو نظر بے یہ کو ام سے اس عشقس مز گرفتا ایمی ون بادشاہ او بادشاہ یہ کور گردن میں اس نکھاس من میں ہوا اب دیکھیں رب چو پنن گستاکن بخش مگر پنن محبوبن ہی دن گستاکن چون بیار بھی کیا گئی اس تو رودا گبری ہوگی جوانو یاد رودا جو میدان سری اگلے کے لئے کھڑا ہوئی یا رسول اللہ یا رسول اللہ نہ محبت نہ رسول اللہ تلتن ہو یا کھڑا سے یا رسول اللہ پر یا رسول اللہ یا رسول اللہ ایک ان محبت یا رسول اللہ یا رسول اللہ بے بینیو یا رسول اللہ نہ بے بینیو پانے یا رسول اللہ تو یہ بینیو پانے یہ سے ہاں بے بینیو یا رسول اللہ اے من امیل دو نظام بادشاہ روح یہ گول کرو توجہ یہ گول کرو تم رسی بھی سکا وہاں گئی نظر پورا مالک رکھے ہاں ایک شرط پڑھ دیو نہیں اگر اسے یہ قبول کر اللہ استا
da döfer Allah. Yüçüm münadır garip damut. İsa için har neyim? Rahi için? Böyle böyle öyle mi çık? Dekir subhanallah. Dekir Rab fir apne mahbubun ke gustafun ko badalat kaysi leta hai. Tavet. Ho kya idram? Münadır garip. Kya? İçen lakitka. Münadır garip rao. Koy kun beyaz nazar. Badişah da kuz gücüm ne ikkeli yer kya kar? Cevano, ab yahan par ek baat soche ki ghair muslimi muslim kutpurit ırş panji mazhab khudu par bari. Badişah chahta hai ki ye isai kabul kare kisi bhi bahane se. Hame Allah ki qurbaniyon se bachaye. Lekin phir bhi ek baat yaad rakhe. کیا ہم ایسی قربانیوں کے لیے کبھی تیار ہو سکتے ہیں او بابا ہم شریعت مصطفیٰ کو اپنانے کے لیے تیار ہیں ہم پنج وقت نماز پڑھنے کے لیے تیار ہیں ہم اپنے مال سے زکات دینے کے لیے تیار ہیں ہم صدقات و خیرات دینے کے لیے تیار ہیں ہم احکامات اسلامیہ اپنانے کے لیے تیار ہیں او بابا پھر اپنے جان کا نذرانہ اپنے اولادوں کا نذرانہ دینا بہت بڑی بات ہے لیکن جوانوں تحییر شاید یہ بھی دینش قدر کے یہ بھی دینش قدر پرستیمیس دیمی سلمان فارسیس دیمی سوری عبادت سفر پہ اکرن ادملو اس محمد رسول اللہ یہ بھی دینش قدر اسی دیمی بلالس یوز کرن سیج پہ دول سیمن ساون کنیا سا سیمن سینس پہ دراؤن حجی سا سیمن نغرزن دراؤن امیہ بن خلق اوز پہ دراؤن مکہ نیمن شدن حوال کرن وسوس دیوان دپن وسوس بلانا دیو کوج پر کوج گلی پر گلی کھن اور یوں دی محبت ان دین قدر دین اس خوابس یوس پانی پڑاو کھن انش قدر اس تبی سید حسین منتقی رحمت اللہ تعالی علیہ سبس یوس بہی کی شریف کر کشیر جوادن سبحان اللہ وای گشتے جہاں وای گش منتقی سب نے مرید ان امتحان بوش بھئی تئی کئی جا چھو آبس مانس تئی کئی جا چھو خشکی چھوا تیار چھوا تو سودا چھو نا بین دیکھے گا سے نا کو اچھا بھئی تئی کو تا چھو ہن پرن پی رزانی بوشو اللہ کے پرنگ کو کرنا کو پروزن ہو بوشو سٹھا پوری ہم سے آگے لیکن بو اچھا یہ تیچا دودا مندگی سب اس کان زانے نہیں ہوتا پشتر ہو بو اچھا چھوزا دودا کان زانے اللہ امی دین رشکہ درشید امی سعید حسین منتقی رحمت اللہ تعالی علیہ سبس یہ مزمولی چناؤ شاہ نور الدین بڑی بابا چسناؤ شہاب الدین یہ چھو سعید حسین یہ مز کیا چناؤ بولو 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 یہ مز کیا چناؤ میں چلی آؤ شجر مبارک بھی ہونے حضور تو ایسے پتا کس کچھا پتا کچھا ہی آج ہوں شجر مبارک کچھا ہی آج ماشو یاد لیکن میں تھیوہ یاد اگر وہ پڑھت تو تھیوہ یاد اشاہ بات ہے اشاہ بات ہے اشاہ بات تیری بات کھڑا ہونے ایک لیٹا رسول اللہ تیشو بات ایجوکتا مکمل شجر کی ہون بودھو ہاں بودھو جواز تاک یہ تناشن واریا ساداتی بھی لیکن بپر یہاں شجر مبارک یہ جن ایکی کتاب مزمیلت ان خطرش بیون حد بلے کشیر ہے جن کتاب پھر ہی میں وجود سے شن یعنی یہ میں مارکیٹ شن ان خطرش بیون ایم اے روڈ لائبریری کا سن مطالعہ کرن خطر تب جا کے یہ ساری باتیں آپ کو پتا چل گئی یہ گھر بیٹھ کر آپ کو کبھی پتا نہیں چلی یہ کبھی بھی آپ کی انٹرنیٹ پر نہیں ملے گا یہ ایم اے روڈ آپ کو لائبریری میں جانا ہے وہاں اپنے بزرگوں کی تواری بہت بھی خطر چھوٹا ہے کہی جا گوڑنی لیٹ بوئی دوں نا تو یوں شجر گوڑنی لیٹ بوئی دوں منتقی سب نے مرید ہو گوڑنی لیٹ بوئی دوں لیکن فضل کو شہر سن کیا یہ جی بوزنائی بابا داو جے گوڑنی سن گلا یہ جی بوزنائی بابا داو جے گوڑنی بابا نصیب دینے گازی سنس خریف سن گلا انشاءاللہ تجوہ بہت خطر سری تیا بہترین معلومات دن بتائے بچوس اتفانس مزالحمدللہ محب اولیاء کشمیرن ہوں
یوتا میں الحمدللہ میں ناچیز اس معلومات چھو شاید یہ بہت سبوں کو ہو سکتا ہے لیکن میرے خیال سے جتنا مجھے ہے اتنا کسی کو نہیں ہوگا الحمدللہ میں شاید تالی پڑھن فضل میں کروں ادھر ادھر زیادہ کہ میں نے سب سے زیادہ اگر کسی چیز پر فوکس کیا وہ اولیاء کشمیر کی تواریخ پر کیا عنایت تجربہ بہت خود ہوگا چھوا کیجا سوری یم جوان چھنا تھا اکریو کھڑا لیکن میں کہا قیمت تھا شاید وچھن لگا کا یہ سڑاک ہاں ایم شیدر خطرے سے وہ ریوی پرانن نبی صلی اللہ علیہ وسلم ملا منا دکھا ہاں یار لیکن میں کہا قیمت تھا مگر یہ جوان کچھ تھا یار ٹوٹ تروی ہو پاکو جوان جوان کچھ تھا یار میں کہا تروا جوان خبر مند کے سب نیاز کیا بہت روپیہ سن تروا کہاں میں کہا تم کہاں جوان پتہ کرے وقت کا سوچا میں کہا تم کہاں جوان یہ میں دربار سے بات کرے اس کی پر چٹاؤ نہ رہی میں شجر یہاں سے آگے شروع کروں تھو دو بیٹھر وعد کرے حالت مجبوری بغیر چٹے نہ رہی اور اگر تو خوش نہ زنان کرنا بجا جو مجھے سب کو اور ان کو زیادہ شروع کر خوش نہ کرنا وہ داڑھی والے نے شروع خود پنن فضل کرنا ہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیجا کہتا ہے میں انہوں نے کہا ہے لیکن وہ اچھا ات کھڑا کے تروہ جوان کہا جوان کیسا یہ بھی وعد کریں انشاءاللہ موے ریشے مبارک تک ہونے کے اچھا وعد انشاءاللہ اچھا وعد انشاءاللہ سبحان اللہ اللہ تعالیٰ کرنا پنیس فضلس کرمس ان آئیت سمیل وار صلی اللہ علیہ وسلم پتا بو بچس بچ سی المدار سن مرید
دوپک پیٹ گوس آسن پیٹ گوس آسن یار گوس آسن پیٹ کیا گوس آسن پیٹ اللہ سید حسین منطقیہ چوانن شام بی بی دبجس تما پاسی سے کو معمولی کے تشیر پائی بکوچ بچاس بڑی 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 اللہ شام بی بی خدا فخر توجہ توجہ شام بی بی خدا فخر بچاس کے نسل ملی او جوان تے خدا فخر کو سیا سن تجھ امت محمد رسول اللہ او والا بول الحبیب الفتاوا صدر جلال الدین سری بی لگن تمن پائی بن گئی چھو عذاب قبر بیان کرن عذاب قبر بیان کرن کرن نبی کو یہ مغلوب بیان کرے فانو کیا تم کو کھڑا تم نبی نگئی بلائی عذاب قبر کو ٹھیک قبری مل جن نکیر منکر کو ٹھیک فرشت گیری کو ٹھیک لیکن نبی اخر چھو سبحان اللہ توجہ توجہ نبی اخر چھو عمر کیا چون تو میون یاران چھنا یہ روز مرن پت برقرار کن مکل نبی حدس کمار یہ روز تک برقرار اللہ وہ بجو فالو کیا پوچھ جواب پیٹھ گو ساس کیا گو ساس سوری اللہ شام بی بی سید حسین مگر ضرورت پیٹ بنا توجہ دون منٹ پلیز بھرو کیا قبری مند ہار تو بوزن دیکھ بہت پکنی سر بوزن کتہ بر کر بجو نبی پاکس عذاب قبر بیان کر وہ تنہائی کا گھر ہے وہ کیڑو مکوڑوں کا گھر ہے نبی پاکس عذاب قبر کیا کر یہ کمپلیٹ بہت فالو کیا ان کو کھڑا نبی لگے بلائی ٹھیک عذاب قبر چھو ٹھیک لیکن منکر یہ چھو ٹھیک مگر میں ہاچم عرض یا رسول اللہ یہ چون تو میون یاران وجہ برقرار نبی پاکن تو اس نام اللہ ہارو کیا تم کو کھڑا دبنا نبی تیرے ہاچ اس عرض کرن یہ چون تو میون یاران چھنا برقرار اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یا رسول اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم عليه سری کھڑا ایک لیٹ میں یا رسول اللہ یا رسول اللہ محبت میں یا رسول اللہ یا رسول اللہ حضرت میں جس علم و اخلاص سے برکت عطا یہ مجھتا ہے بڑھ کرنے نہیں بھائی لیکن تیرے جو متوجہ بنی ایک لیٹ میں یا رسول اللہ یا رسول اللہ حضرت سید حسین منتقی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ فرماون یہ علم پڑھ کر یہ سندر کو اچھے سمخت شباش
کۄس حظ؟ أمِس کیٛاہ ناو؟ حضرت شام بیبی رحمت اللہ تعالیٰ علیہا فرماوان یہ چھِ خاتون یہ علم دار سٕنٛز تحریٖک نسبا چلو فرماوان یہِ حظ چھُ مےٚ دَپان او حضرت حُسین سِمنانی بہٕ نہ چھُ سے خراسانی سَتھ لڑکین ییٚمیُک ژٕ یَتھ ژٕ پسنٛد کَرِ ہن ولا بوز بہٕ حظ چھُ سے علم دار سٕنٛز مُری بہٕ چھُ سے بہٕ کٔمۍ سٕنٛز مُری چھَس سید حُسین سِمنانی سید حسنِ سِمنانی حضرت سید حُسین منتقی تہٕ سید حسنِ منتقی سپُد والِد أمۍ دیٖنٕچ قدر ٲس أمِس سِکندرِ اعظم سٕنٛدِس دورَس منٛز چھُ تَمہِ وقتُک ہِندُستانُک بادشاہ کشمیٖرَس پٮ۪ٹھ حملہٕ کَران ییٚلہِ حملہٕ کوٚر مُلا حسن خیٖدہ بی علی رحمٰ لیکھن فرمان ییٚلہِ حملہٕ کوٚرمُت کٔشیٖرِ پٮ۪ٹھ بادشاہ وقتہٕ سٕنٛدیو مُخالِفیٖنو دیُت اِلزام سید حُسین سِمنانی یَس پٮ۪ٹھ سید حُسین منتقی یَس پٮ۪ٹھ مدد خاطر سُہ چھُ ہٮ۪کان سِمنانی ژَلن سید حُسین کٔمِس پٮ۪ٹھ منتقی یَس پٮ۪ٹھ ییٚلہِ اِلزام دِتُو فرمان سید حُسین منتقی چھُ بادشاہ وقت یُس ہِندُستانُک اوس أمِس برونٛٹھ کُن گژھان دوٚپُن چھُس بہٕ چھُس آلِیا رسوٗل مےٚ پٮ۪ٹھ آو یِتھ پٲٹھۍ اِلزام دِنہٕ ژٕ نیر وۄنۍ واپَس فرماوُن یِم درٛاے نہٕ کینٛہہ اللہ فرمان سید حُسین منتقی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ چھُ سید ریز گژھان دستِ مُبارک چھُ کھڑا کران ریشی نامس منٛز مُلا بہاو الدین متوٗ رحمت اللہ تعالیٰ علیہ تحریر کران فرماوُن سید حُسین منتقی سٕنٛدۍ دستِ مُبارک چھِ تھوٚد وَتان سید حُسین منتقی سٕنٛدۍ دستِ مُبارک چھِ کھڑا گژھان اللہ فرمان ییٚلہِ کھڑا گٔے اچانک چھُ گنٮ۪ن ہُنٛد فوج یِوان یہِ چھُ ہِندُستان کِس اتھ فوجس سٲرسٕے درہم برہم کران اللہ سِکندر اعظم وقتہٕ کِس بادشاہس چھِ کامیٲبی مِلان مگر پتہٕ چھُ سید حض حُسین منتقی کشمیٖرس خیر آباد کران دِلہِ منٛز قایِم مُقام گژھان لیکِن دَپ رٔکھِتھ سید حُسین منتقی چھُ بابہٕ صٲب کٔمِس آ یہِ چھُ شبیٖر صٲب ضروٗر بوزُن یِم آیِم کَنَس دۄیہِ ترٛٲلہِ سُہ حظ چھُ بدل سُہ چھُنہٕ بدل کینٛہہ سُہ چھُ والِد صٲب کٔمِس سعید حسن منتقی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ صٲبَس یہاں سے ڈال سعید حسن منتقی علی رحمت اللہ شروع ہوتا ییٚلہِ دِلہِ منٛز قیام گوٚو یورٕ چھُ سِکندر اعظم انتقال کران بادشاہ چھُ حضرت زین العابدین بادشاہ رحمت اللہ تعالیٰ علیہ بنان سعید حُسین منتقی یَن چھُ آسان پنٕنہِ پِتٕر بیٚنہِ ہُنٛد نِکاح زین العابدین عابدینَس سۭتۍ کوٚرمُت مگر بہہ ؤری چھِ خانٛدرَس گژھان سعید زین العابدین سٕنٛدِ گرواجہِ یۄس یہِ سعید زادہ چھُ أمِس چھُنہٕ بَہَن ؤرۍیَن کٕہٕنۍ تہِ بَچہٕ پٲدٕ گژھان یورٕ چھُنہ سعید حُسین منتقی یَن ہِجرت کٔرمٕژ وۄنۍ ییٚلہِ زین العابدین کیٛاہ بَنیو أمۍ سُنٛد شیش درخواست سید حُسین منتقی یَس حضرت ہِندو بے تشریٖف اللہ مُخالفی مۄکلے مُخالفیٖنَن ہُنٛد داو مۄکلیو تٔرِو بے تشریٖف اچھا فرماو سید حُسین منتقی چھُ وۄنۍ کُنُے زوٚن کٔشیٖرِ یور اللہ سید حسن منتقی یَس چھُ دِلہِ منٛز پَنٕنِس اہل عیالَس سۭتۍ ترٛاوان فرماوُن یِمَن دۄہَن ٲس سید حسن منتقی رحمتہ اللہ علیہ صٲبٕنۍ موج سید حُسین منتقی سٕنٛز گرِ واجِنۍ حاملا فرمامُت یہِ چھُ بَچہٕ أمِس وَتہِ دِوان یورٕ چھُ زین العابدین بادشاہ پَنٕنہِ گرواجنہِ سید حُسین منتقی سٕنٛز گرواجنہِ سید حُسین منتقی سٕنٛز بارگاہِ منٛز سوزان حضرت نِکاح تہِ کوٚرُس ژےٚ نِکاح تہِ کوٚرُس ژےٚ أسۍ روزو اولاد بغٲر اللہ باپ کِتنا کمال والا ہے تہٕ بیٹا کِتنا کمال والا ہے یہِ چھُ اَصٕل کَرُن تۄہہِ بوزُن فرمان اَمہِ دۄہ أمِس دوٚپنَس نیر شاید ہیٚکہِ نہٕ ژےٚ بَچہٕ بٔنِتھ کینٛہہ فرمان یِم چھِ راتَس قیام کَران صُبح پٔتِنۍ چھُ سعید حُسین سِمنانی کھۄنہِ منٛز بَچَس رَٹان زین العابدینَس حوالہٕ کَران یورٕ چھِ دروازٕ یِوان سعید حُسین حسن منتقی چھُ اَوَنتی پوٗرا واتان پَنٕنِس بابہٕ صٲبَس حُسین منتقی یَس چھُ وَنان دوٚپُن چھُس بابا مےٚ زایو ماجہِ بوے مگر صُبحَس زٮ۪وَن چَپرِ گوٚو
جاؤ مگر کون رہے ہو؟ اللہ سید حسین منتے کے بردول بیٹے پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، تیرا جو بھائی راستے میں پیدا ہوا اسے میں نے زین العابدین کو بخش دیا، اسے میں نے زین العابدین کو بخش دیا، ملا حسن شیخ آمین ملا بہودی نمتو علی رم ریشی نامز من جگر فرمان مول سے انتقال کرنے پر سید حسین علی رم سے انتقال کرنے پر جو سجادی نشین بنن سید حسن سمنانی رحمت اللہ تعالی فرمان سید حسن سمنانی جو سب سے اوہ پورا صدارت انسادن کرن امیش و علم تفادی ہمیشہ مکر مفکر محدد چھتن سادن کوئی آسن تبلیغ کرن اسمت امی چھنسانی کوئی کیا آسن زود و تقو حاسمت امی سانی چھتن ہی کیا آسن فرمان وقت آخر رستہ مچ اوج پورس مدری قیام کرن امن پورس مدری چھتا فنتی کسا پورس جائے ماشیہ ہے یاد جائے کہ ملکنس کیا چھو جمع چھو سید حسن حسین مولیس کیا بھی نام سید حسین منتقی حسین مولیس کیا نام سید تاج الدین منتقی حسین مولیس کیا نام سید شہاب الدین سید شہاب الدین بہے کی رحمت اللہ تعالی بہے چھو خراسان شہرت منتحامت یہ مروس ایتی پیٹن یور اجرا اللہ تعالی کرنا ہو صبح قیام تائیت میں ساتھ تائیت میں ساتھ اعتماد ساتھ تو اس ربا یہ صبح قیامت حضرت سید حسن منتقی علی رحمہ اذن شفاعت عطا کرے اے ربا یہ گنہگار ہم جنو پروردگار میں ساتھ میں گنہگار ساتھ یہ نیکو کر ساتھ کہ جب سید حسن منتقی سب شفاعت سمیت رہا پروردگار دل دل کر رہا جن دوا ربا مردار مردار شبا کردار کرد سجا ربا بے اولاد سون اولاد بے کار سون رکار بے مانگار سون رودگار پروردگار سور مگر کر گبو سور پرن کر گبو ایسا ریتا مرد محمد رسول یا رسول اللہ ندا کے وقت تم آنا کلمہ طیبہ پڑھوانا اپنے دامن میں چھپانا ہم سب کو جنتی بنانا آمین بندے پروردگار امت احمد نبی دوست دارے چار یار تابا اولاد مذہب حلت کری خاک پائے گاؤں سلاد سیر سائے حرائی السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ